बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। दुआएं कब कबूल होती हैं, आपसे मैं आज ये शेयर करूँगी। रिज़्क़ हलाल का एहतमाम करना। कोई शख्स जिस कदर हलाल और तैयब ग़ज़ा अपने जिस्म में उतारेगा, उसी कदर ज़्यादा मुस्तजाबल दावत होगा। जबकि हराम खोर शख्स तवील सफ़र की सऊबतें बर्दाश्त करने के बाद बैतुल्लाह शरीफ में पहुँच कर दोनों हाथ बुलंद करके बुलंद आवाज़ से रब ताला को पुकारे, तो भी उसकी ग़ज़ा और लबास हराम ज़राए से हासिल होने के बाइस इसकी दुआ कबूल नहीं की जाती। मौजम तबरानी ओस्त में रवायत है कि एक मरतबा सैयदना साद बिन नबी वक़ास रज़ी तआला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मैं मुस्तजाबल दावत कैसे बन सकता हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अतिब मत आमा का तकुन मुस्तजाबत दावा। अपना खाना पीना मुश्तहबात से पाक रखो तो मुस्तजाबल दावत बन जाओगे। फजीलत वाले औकात में दुआ करना। अज़ान के वक्त मौज़िन जब अज़ान कहता है तो ऐसे वक्त में की जाने वाली दुआ ज़्यादा कबूल होती है। सैयदना अनस रज़ी तआला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मोज़िन अज़ान कहता है तो आसमान के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और दुआएं कबूल की जाती हैं। अज़ान और अकामत के दरमियान एक बंदा मोमिन अगर नमाज के औकात में अज़ान और अकामत के दरमियान दुआ करे तो इस बात का ज़्यादा अमकान है कि इसकी दुआ कबूल कर ली जाए। इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आली शान फरमान है, अज़ान और अकामत के दरमियान मांगी जाने वाली दुआ नामंजूर नहीं होती। सहाबा कराम रज़ी तआला अन्हा ने अर्ज़ किया, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इस वक्त में क्या मांगा करें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला से दुनिया और आखिरत की आफियत का सवाल किया करो। सहर के वक्त हर रात के आखिरी हिस्से में इजाबत दुआ के खसूसी लम्हात होते हैं। इस वक्त में दुआ व इस्तग़फ़ार करने वालों की अल्लाह ताला ने अपनी किताब मुक़द्दस में कई जगह तारीफ़ व तौसीफ़ फरमाई है। इरशाद बारी ताला है, वल मुस्तग़फ़िरीना बिल असहार, और पिछली रात को बख्शिश मांगने वाले। नेज़ इरशाद रबानी है, कानो कलीलम मिनल लैली मा यहजऊना व बिल असहारी हुम यस्तग़फिरून। अल्लाह के वो बंदे रात को बहुत कम सोया करते थे और सहर के वक्त वो तौबा व इस्तग़फ़ार किया करते थे। ये बात मालूम है कि इस्तग़फ़ार भी दुआ ही की एक किस्म है, इसलिए आप इस्तग़फ़ार कसरत से किया करें। कुतुब हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है, हमारा रब तबारक व तआला हर रात के आखिरी तिहाई हिस्से में आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और ये ऐलान करता है कोई मुझसे मांगने वाला, मैं इसकी दुआएं कबूल करूँ। है कोई मुझसे सवाल करने वाला, मैं इसको अता करूँ। है कोई मुझसे बख्शिश तलब करने वाला, मैं इसकी मग़फ़िरत कर दूँ। सैयदना उमर बिन अब्सा रज़ी तआला अन्हा रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रात के आखिरी हिस्से में आदमी अपने रब के बहुत करीब होता है। अगर तुम इन घड़ियों में अल्लाह का ज़िक्र कर सको तो ज़रूर किया करो। जुम्मा के रोज़ और इसके अलावा जुम्मा के रोज़ दुआ की कबूलियत के सिलसिले में जुम्मा के दिन की एक ख़ास अहमियत है। सहीहीन में सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन ने जुम्मा के दिन का जिक्र किया और फरमाया, इसमें एक ऐसी घड़ी है कि मुसलमान बंदा इसे उस हाल में पाले कि वो क़याम में खड़ा हो और अल्लाह ताला से कोई चीज़ तलब कर रहा हो तो वो चीज़ उसे अता कर दी जाती है। आपने उंगली के इशारे से बतलाया कि वह थोड़ा सा वक्त होता है। सनन इब्ने माजा की एक रवायत हदीस नंबर 1139 में ये है कि हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी तआला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया तो आपने बतलाया कि वो घड़ी दिन के आखिरी लम्हात में होती है। मैंने अर्ज़ किया कि वक्त तो नमाज के लिए ममनू है, तो आपने फरमाया अगर बंदा मोमिन नमाज पढ़कर मस्जिद में ज़िक्र दुआ के लिए बैठ जाए तो उसका ये बैठना नमाज ही में शुमार होता है। इस रवायत को शेख अलबानी ने हसन सही कहा है। चूँकि ये दोनों रवायत सही हैं, लिहाजा नेकी के हरीस को चाहिए वो इन दोनों वक्तों से फ़ायदा उठाने की कोशिश करे। यौम अरफ़ा की दुआ फ़जीलत वाले औक़ात में से अरफ़ा के दिन की एक ख़ास अहमियत है। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा रज़ी तआला अन्हा से रवायत करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, कोई दिन ऐसा नहीं कि जिसमें अरफ़ा के दिन से बढ़कर अल्लाह ताला बंदों को जहन्नुम से ज़्यादा रहाई देता हो। अल्लाह ताला हज्जाज के नज़दीक हो जाता है, फिर इनका ज़िक्र फ़रिश्तों के सामने फ़ख़रिया अंदाज़ से फ़रमाता है और पूछता है, ये लोग क्या चाहते हैं? अल्लाह ताला अपनी किताब मुक़द्दस में जुम्मा के दिन की और अरफ़ा के दिन की कसम उठाई है। सूरतुल बुरूज में
ارشاد باری تعالیٰ ہے و شاہدن و مشہودن۔ امام بہیقی نے اپنے سنن میں ایک روایت بیان کی ہے جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الشاہد یوم الجمعۃ والمشہود یوم عرفہ۔ ارشاد ذوالحجہ میں کی جانے والی دعا ذوالحجہ کے پہلے 10 دن پورے سال کے دنوں میں زیادہ افضل اور قیمتی ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: پورے سال میں کوئی بھی دن ایسے نہیں جن میں نیک عمل اللہ کو اس قدر محبوب ہو نہ جس قدر ذوالحجہ کے ان 10 دنوں میں کیے گئے نیک عمل اللہ کو محبوب ہوتے ہیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا: اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کیا اللہ کی راہ میں جہاد بھی نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: جہاد بھی نہیں، علیہ کہ کوئی شخص اپنی جان و مال لے کر نکلے اور پھر اس میں سے کچھ بھی لے کر واپس نہ آئے۔ افطار کے وقت روزہ دار کی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے، خصوصاً افطار کے وقت رحمت الہی اس کی طرف زیادہ متوجہ ہوتی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: 3 شخص کی دعا نامنظور نہیں ہوتی، روزہ دار کی حتیٰ کہ وہ روزہ افطار کر لے، امام عادل کی، اور مظلوم کی۔ بدھ کے روز ظہر اور عصر کے درمیان ہفتے میں 2 مرتبہ بندوں کے اعمال بارگاہ الہی میں پیش کیے جاتے ہیں۔ پیر اور جمعرات کو مغفرت کے فیصلے ہوتے ہیں، چنانچہ ان ایام میں دعا کرنے والا رحمت و مغفرت سے محروم نہیں رہتا۔ صحیح مسلم میں امام الانبیاء کا ارشاد گرامی ہے: جنت کے دروازے پیر اور جمعرات کو کھولے جاتے ہیں، اس موقع پر ہر شخص کی مغفرت ہو جاتی ہے جو اللہ کے ساتھ نہ شریک کرتا ہو سوائے اس شخص کے جس کی اپنے بھائی کے ساتھ کوئی انبن ہو۔ ان کے بارے میں فرمایا جاتا ہے: ان دونوں کا معاملہ اس وقت تک مؤخر رکھو جب تک یہ آپس میں صلح نہیں کر لیتے۔ رمضان المبارک میں اس ماہ مبارک میں عبادات کا اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے اور نیکی اور عبادت کرنا نسبتاً آسان بھی ہو جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ذی شان ہے: جب رمضان المبارک کی پہلی رات ہوتی ہے تو شیاطین و سرکش جناتوں کو باندھ دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو اس طرح بند کر دیا جاتا ہے کہ کوئی دروازہ اس میں کھلا نہیں چھوڑا جاتا، اور جنت کے دروازے اس طرح کھول دیے جاتے ہیں کہ کوئی دروازہ ان میں سے بند نہیں کیا جاتا، اور ایک پکارنے والا آواز لگاتا ہے: اے بھلائی کے طلبگار آ جا، اور اے برائی کے طلبگار بس کر دے۔ رمضان کی ہر رات میں بہت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد بھی کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ لیلۃ القدر میں کی جانے والی دعا قبول کی جاتی ہے۔ لیلۃ القدر کی دعا رمضان المبارک کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں ایک ایسی رات ہے جس کی عبادت 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر اور افضل ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ اگر میں اس رات کو پالوں تو کون سی دعا مانگوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: اے اللہ، آپ بہت زیادہ معاف کرنے والے ہیں، معافی کو پسند کرتے ہیں، مجھے معاف کر دیجئے۔ فضیلت والے احوال میں دعا کرنا، رکوع میں دعا کرنا۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکوع میں یہ دعا کثرت سے پڑھا کرتے تھے: اے اللہ، میں نے تجھی کو رکوع کیا، تجھی پر ایمان لایا، تیرے لیے فرما بردار ہوا، میری سماعت، میری بصارت، میرا دماغ، میری ہڈیاں اور میرے اعصاب سب تیرے سامنے جھکے ہوئے ہیں۔ سجدہ میں دعا۔ جن احوال میں دعا زیادہ قبول ہوتی ہے ان میں سجدہ کی حالت بہت اہم ہے۔ فرمان رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے: آدمی اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ حالت سجدہ میں ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ بارش کے وقت اللہ تعالیٰ دعا سنتے ہیں، جب بارش ہو رہی ہو اس وقت کی گئی دعا زیادہ قبول ہوتی ہے۔ سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: 2 وقتوں کی دعا رد نہیں ہوتی، ایک تو اذان کے وقت اور دوسری اس وقت کی دعا جب بارش ہو رہی ہو۔ جمعہ میں کی جانے والی دعا اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرتے ہیں۔ دعا کی قبولیت کے سلسلے میں جمعہ کے دن کی ایک خاص اہمیت ہے۔ صحیحین میں سید الاولین و آخرین نے جمعہ کے دن کا ذکر کیا اور فرمایا:
اس میں ایک ایسی گھڑی ہے کہ مسلمان بندہ اسے اس حال میں پالے کہ وہ قیام میں کھڑا ہو کر اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز طلب کر رہا ہو تو وہ چیز اسے عطا کر دی جاتی ہے۔ آپ نے انگلی کے اشارے سے بتلایا کہ وہ تھوڑا سا وقت ہوتا ہے۔ سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث نمبر 1139 میں یہ بھی ہے کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا کہ وہ گھڑی دن کے آخری لمحات میں ہوتی ہے۔ میں نے عرض کیا وہ وقت تو نماز کے لیے ممنوع ہے، تو آپ نے فرمایا اگر بندہ مومن نماز پڑھ کر سجدہ میں ذکر و دعا کے لیے بیٹھ جائے تو اس کا بیٹھنا نماز میں ہی شمار ہوتا ہے۔ تو اگر ہم ان لمحات میں اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سنیں گے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شمار کر دیں جو اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کی جھولیاں بھر دیتے ہیں، ان کا پکارنا سنتے ہیں، ان کی دعا سنتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ نگہبان۔